अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं उमर और आप देख रहे हैं उमर बहरीन वेब्स। आज चौथी किस्म में हम मुख्तसर सी वीडियो बनाता हूं। तो चौथी किस्म में हम सूरतुल बय्यिना सूरतुल क़द्र की प्रैक्टिस और मशक़ करेंगे कि आप इम्तिहान में कैसे सुना। अगर आपसे कहते हैं कि सूरह बय्यिना सुनाओ या ला इक़रा सूरह बय्यिना है, चूँकि जो लजना और जो मुम्तहिनीन होते हैं वो बहरीनी अरबी होते हैं, तो आपसे सवाल कर सकते हैं। इसी तरह कहते हैं इक़रा या ला इक़रा सूरतुल क़द्र। हाँ, उनके सवाल करने का अंदाज़ ये होता है कि इक़रा मिन क़ौलिही तआला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। ऐसे भी बोलते, कभी कहते हैं इक़रा मिन सूरतिल क़द्र। तो हम मशक़ करते हैं, स्टार्ट करते हैं। आपने कैसे, मिसाल के तौर पर मुझसे ये सवाल हुआ, मैं कैसे इम्तिहान दे, अभी आप मुझे देखें मैं कैसे पढ़ता हूँ, यूँ समझे कि मैं इम्तिहान दे रहा हूँ। एक तो अपनी आवाज़ को मजबूत रखने, घबराहट कपकपाहट आप पे नहीं आनी चाहिए, क्योंकि आपने जो पढ़ा है वही सुनाना है, कोई नई चीज़ नहीं है। आपका फील्ड है, आप हाफिज़ हैं, कारी हैं, तो इसमें घबराहट की कोई बात नहीं, बिल्कुल तसल्ली के साथ। एक हमारे यहाँ हमारे मुल्कों में मामूल होता है, हम ज़्यादा हिलते हैं, हिलना भी नहीं, बस ऐसे बैठ के आगे जो मुम्तहिन होते हैं अगर उनको नहीं देखना चाहते तो नीचे देखें। बहरहाल अपनी आवाज़ पे कंट्रोल रखें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लम यकुनिल्लज़ीन कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुश्रिकीन मुनफ़क्कीन हत्ता तअतियहुमुल बय्यिनह रसूलुम मिनल्लाहि यत्लू सुहुफ़न मुतहहरह फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमह वमा तफ़र्रक़ अल्लज़ीन ऊतुल किताब इल्ला मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनह वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه। तो ये सूरतुल बय्यिना आपने समात फरमाई। देखें, एक तो वक़फ़ कैसे करना, कोशिश करें एक सांस में पूरी आयत पढ़ें, या जहाँ वक़फ़ है वहाँ रुकें, और फिर जहाँ मिसाल के तौर पर मैं रुका वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन, यहाँ वक़फ़ ठीक नहीं, हम अक्सर करते हैं, ठीक है। तो हुनफ़ा यहाँ रुकेंगे, फिर हम जब दोबारा स्टार्ट करेंगे तो हुनफ़ा व युक़ीमुस्सलाह ऐसे पढ़ेंगे, ठीक है। इसी तरह अगर जज़ाउहुम इंद रब्बिहिम जन्नतु अदन, आयत थोड़ी लंबी है
تو جنات عدن کر کے پھر دوبارہ سٹارٹ کریں گے. ہاں یہ بات یاد رکھیں جنات عدن تجری یہاں رکنا حرام ہے. بہت سارے امتحان میں جو دوست احباب نئے ہوتے ہیں وہ جا کے تجری پہ وقف کر لیتے. ویسے ترجمہ اگر دیکھیں تجری کا مطلب ہوتا ہے چل رہے ہیں، یعنی جنت کے اندر جو باغات ہیں چل رہی ہیں، من تحتها الانہار، ان باغات کے نیچے نہریں. لیکن اگر تجری کریں گے تو مطلب کیا ہوگا؟ درخت چل رہے ہیں، درخت چلتے ہیں، اسی لیے یہاں رکنا حرام ہے. تجری پورے قرآن میں جہاں بھی تجری آئے گی اس پر وقف نہیں کرنا. تو جنات عدن یہاں رک کے پھر پڑھیں گے جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، ایسے ٹھیک ہے. اسی طرح کوئی بھی آیات میں مثلا میں نے پڑھا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک، کیونکہ اگر سانس آپ کا ساتھ نہیں دیتا تو آپ نے رکنا کیا ہے، پہلے سے مشق کرنی ہے. وہاں چونکہ مشق کا ٹائم نہیں ہوتا، اگر تھوڑی مسٹیک ہو تو آپ کو چانس نہیں ملے گا. وہ کہتے ہیں نا سانس ہے تو چانس ہے، سانس گیا تو چانس گیا. ایک سورت اور کر لیتے ہیں، سورت القدر. یاد رکھیں پہلی وضاحت کرتا ہوں، سورت القدر میں را ہے، را انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہ را موٹی ہوگی کیونکہ ہم وقف کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ وقف نہیں کریں گے تو پھر موٹی پڑھیں گے، پھر باریک پڑھیں گے. را کے اوپر کیا ہے؟ زیر ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک. لیکن چونکہ ہم نے جب امتحان دینا ہے تو ایک ایک آیت پڑھنی ہے، یعنی ہم نے ترتیل سے پڑھنا ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ اس میں قدر یہ را بھی موٹی ہے، وما ادراک ما لیلۃ القدر دو ہوگی، لیلۃ القدر چونکہ یہاں ہم وقف نہیں کریں گے، یہ باریک پڑھیں گے. تو را کا مسئلہ بہت سیریس ہوتا ہے امتحان میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکة والروح فیہا بإذن ربهم من كل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. سمجھ آئی؟ پہلی راؤں کی میں نے وضاحت کر دی، بعد والی رہ گئی تھی. خیر لیلۃ القدر باریک پڑھیں گے، خیر من الف شہر یہ بھی موٹی ہوگی. اور شہر را کی آواز آنی چاہیے، شہ ایسے نہیں کریں گے، شہر ٹھیک ہے. اسی طرح تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم والی را بھی موٹی ہو تو اس کے اوپر زبر آپ کو سمجھ آ رہی ہے، لیکن رکنے کے وقت رکیں موٹی پڑھیں گے. بإذن ربہم من کل امر، امر یہ را بھی موٹی ٹھیک ہے. اسی طرح آخری را سلام ہی حتی، یہ تا باریک، حتی حتی نہیں پڑھیں گے، حتی ایسے، حتی طا میں قلقلہ موٹا، مطلع الفجر جیم میں قلقلہ، را موٹی، حالانکہ فجری ہے لیکن ہم وقف کریں گے تو را موٹی. تو یہاں راؤں کا بہت خیال رکھنا ہے. ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں. اگر ویڈیو آپ سنتے ہیں آپ کو فائدہ ہوتا ہے، ثواب کی نیت سے شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار کریں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.